कालेश्वरम प्रोजेक्ट की तामीर में हुई बदउनवानी की तहकीकात CBI या फिर इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट से करवाने का मुतालबा करते हुए वैसा तेलंगाना पार्टी की सदर YS शर्मिला ने दिल्ली के जंतर मंतर पर एहतजाज किया है। YS शर्मिला ने कालेश्वरम प्रोजेक्ट के नाम पर हजारों करोड़ रुपये कमीशन मौसूल करने का इल्जाम लगाया और कहा कि प्रोजेक्ट के रीडिजाइनिंग के नाम पर उसकी लागत 3 गुना बढ़ा दी गई। KCR ने लोगों के लाखों करोड़ रुपये चोरी कर लिए। उनका कहना है कि इस प्रोजेक्ट से बहुत से लोग बेघर हो गए हैं जिन्हें हुकूमत की तरफ से आज तक इंसाफ नहीं मिला है। गैर मियारी मंसूबा बनाते हुए हर साल हजारों एकड़ पर मुश्तमिल खेत ज़ेर आब आने पर उन्होंने तशवीश जताई है। दिल्ली के जंतर मंतर पर धरना मुनज़्ज़म करते हुए शर्मिला ने इस बदउनवानी की जामे तहकीकात की मांग की। बाद में पुलिस ने एहतजाज कर रही वैसा तेलंगाना पार्टी की सरबराह YS शर्मिला समेत दीगर को तहवील में ले लिया। मजलिस बचाओ तहरीक ने निजामाबाद कलेक्ट्रेट की इमारत की तामीर के लिए मुनहदम की गई मस्जिद को दोबारा तामीर करवाने का मुतालबा किया है। तर्जमान मजलिस बचाओ तहरीक अमजदुल्ला खान, निजामाबाद MDP प्रेसिडेंट NRI जावेद, जनरल सेक्रेटरी मीर बशारत अली, मोहम्मद फारूक व दीगर पर मुश्तमिल एक वक्त ने वक्फ बोर्ड तेलंगाना सदर नशीन मोहम्मद नसरुल्लाह खान और CEO ख्वाजा मोइनुद्दीन से मुलाकात की और कलेक्ट्रेट ऑफिस निजामाबाद के अंदर मस्जिद की तामीर के लिए एक याददाश्त पेश की। वफ्द ने बताया कि वहां 230 मुरब्बा गज पर मुश्तमिल एक मस्जिद थी जिसे तेलुगु देशम पार्टी के दौरे हुकूमत में नए कलेक्ट्रेट कॉम्प्लेक्स की तामीर के लिए मुनहदम किया गया था, जिस पर मुसलमानों की जानिब से एहतजाज किया गया था और एहतजाज को देखते हुए हुकूमत ने उसी जगह पर एक नई मस्जिद तामीर करने का वादा भी किया था। वफ्द के मुताबिक कुछ दिनों के बाद हुकूमत बदल गई और कांग्रेस बरसर इक़्तिदार आई, लेकिन मस्जिद तामीर नहीं की गई। तर्जुमान MDP अमजदुल्ला खान ने बताया कि BRS के इक़्तिदार संभालने के बाद तेलंगाना हुकूमत मौजूदा मस्जिद से कुछ ही दूर में एक नया कलेक्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बना रही है। मस्जिद की कुछ अराजी का हिस्सा कला भवन के लिए भी अलॉट किया गया है। MDP कायदीन ने मस्जिद के मुकाम पर तामीरात को रोक देने, वक्फ बोर्ड सदर नशीन मोहम्मद नसरुल्लाह खान को इस मुकाम का दौरा करने और इस सिलसिले में सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा किया है। तेलंगाना बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट सेक्रेटरी नवीन मित्तल ने तुलबा को ताकीद की है कि वो वक्त से पहले इम्तिहानगाह पहुंच जाए। 1 मिनट की ताख़ीर होने पर तुलबा को इम्तिहानगाह में दाखिल होने नहीं दिया जाएगा। इंटरमीडिएट के सालाना इम्तिहानात का चहारशंबे से आगाज हो रहा है। इम्तिहानात के कामयाब इनेकाद के लिए इंतजामात मुकम्मल किए गए हैं। महकमा तालीम के सेक्रेटरी ने इंटर बोर्ड सेक्रेटरी नवीन मित्तल के हमरा जिला कलेक्टर के साथ एक वीडियो कॉन्फ्रेंस मुनक़िद करते हुए इम्तिहानात के इनेकाद का जायजा लिया है। 15 मार्च से इंटर इम्तिहानात का आगाज हो रहा है, जो कि 14 अप्रैल तक जारी रहेंगे। इस खुसूस में नवीन मित्तल ने बताया कि रियासत भर में 1473 इम्तिहानी मराकज़ कायम किए गए हैं और उन मराकज़ पर 26,333 निगरानकार को तैनात किया जा रहा है। तमाम मराकज़ CCTV कैमरों से लेस बताए गए हैं। 9,47,699 तुलबा इम्तिहानात में शिरकत करेंगे। इम्तिहानी मराकज़ पर तुलबा को पीने का पानी और ORS भी फराहम किया जाएगा, जबकि RTC ओहदेदारों को खुसूसी बसें चलाने की हिदायत दी गई है ताकि बच्चे वक्त पर इम्तिहानगाह पहुंच सकें। मुस्लिम यूनाइटेड फेडरेशन सदर नशीन मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी ने कब्रिस्तान की अराजी फ्रूट मार्केट के लिए मख्तस कर देने पर आवाज़ उठाने पर उनके खिलाफ साबिक वक्फ बोर्ड सदर नशीन मोहम्मद सलीम की जानिब से झूठा मुकदमा दर्ज करवाने का इल्ज़ाम लगाया है। मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी और मौलाना हामिद हुसैन शुटारी ने सहाफ़ियों से बात करते हुए बताया कि साबिक वक्फ बोर्ड चेयरमैन मोहम्मद सलीम ने साल 2020 में पहाड़ी शरीफ पुलिस स्टेशन के रूबरू 10 एकड़ अराजी कब्रिस्तान के लिए मख्तस करने का ऐलान किया था, जिसके बाद वो अपने साथियों के हमरा वक्फ बोर्ड चेयरमैन से रुजू हुए थे और ज़मीन के सर्वे नंबर और दीगर तफसीलात हासिल करने की कोशिश की थी। ताहम मोहम्मद सलीम ने मुकदमा दर्ज करवाया था, बाद मुकदमा वापस भी लिया था। मौलाना सूफी खैरुद्दीन कादरी ने कहा कि कब्रिस्तान की अराजी को अब फ्रूट मार्केट के लिए मख्तस किया गया है और जब इससे मुताल्लिक़ सवाल किया जा रहा है तो फिर से उन पर और मौलाना हामिद हुसैन शुटारी पर मोहम्मद सलीम की जानिब से झूठा मुकदमा दर्ज करवाया गया है। उन्होंने साबिक वक्फ बोर्ड सदर नशीन मोहम्मद सलीम पर मुसलमानों को धोखा देने पर शदीद बरहमी का इजहार किया है। भारत राष्ट्रीय समिति के रहनुमा खलीलुर रहमान ने मुत्तहिदा अरब अमारात के कौंसल जनरल आरिफ अल नुआमी से खैर सगाली मुलाकात की है। हैदराबाद में मुत्तहिदा अरब अमारात के कौंसल खाने में आरिफ अल नुआमी और खलीलुर रहमान की मुलाकात हुई। इस दौरान दोनों ने हैदराबाद की तरक्की,
ثقافت اور حیدرآبادی کھانے و دیگر موضوعات پر تبادلہ خیال کیا۔ خلیق الرحمان نے امید جتائی کہ متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاروں کی جانب سے حیدرآباد میں مستقبل میں سرمایہ کاری کی جائے گی۔ انہوں نے شہر میں قونصل خانے کے دفتر کے قیام پر بھی خوشی کا اظہار کیا۔ کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے حلقہ کاروان کے رکن اسمبلی کوثر محی الدین نے گولکنڈہ ایریا اسپتال میں CPR کے موضوع پر ہوئے پروگرام میں شرکت کی۔ CME پروگرام گولکنڈہ کے ایریا اسپتال میں منعقد کیا گیا، جس میں CPR یعنی کارڈیاک پلمونری ریسیٹیشن کے موضوع پر گفتگو کی گئی ہے۔ حالیہ دنوں میں دل کا دورہ پڑنے سے اموات ہو رہی ہیں، ایسے میں CPR بہت ہی فائدہ مند ہے۔ CPR کرتے ہوئے دل کا دورہ پڑنے والے شخص کی زندگی بچائی جا سکتی ہے۔ وزیر صحت ہریش راؤ کی پہل پر CPR کی مختلف شعبوں میں کام کرنے والے افراد کو تربیتیں بھی دی جا رہی ہیں۔ MLA کوثر محی الدین نے اس اہم موضوع پر پروگرام منعقد کرنے پر گلوبل اسپتال کے ڈاکٹر اقبال کا شکریہ ادا کیا ہے۔ مجلسی کارپوریٹرز محمد نصیر الدین، وجیہ الزمان صدیقی، ہارون فرحان، بدر الدین سوامی یادو، ٹولی چوکی ٹریفک اور گولکنڈہ لا اینڈ آرڈر پولیس کے انسپکٹر، ایریا اسپتال کے سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر محمد مظہر اللہ سمیت دیگر نے اس پروگرام میں شرکت کی ہے۔ کل ہند مجلس انقلاب ملت پارٹی کے رہنما MA خوی عباسی ایڈوکیٹ نے اردو اکیڈمی دفتر میں آگ لگنے کے واقعے کی تحقیقات کروانے اور اردو اکیڈمی چیئرمین سے مستعفی ہو جانے کا مطالبہ کیا ہے۔ حج ہاؤس کی چوتھی منزل پر واقع اردو اکیڈمی کے دفتر میں گزشتہ روز آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ اس کے نتیجے میں لاکھوں روپے کا نقصان ہوا ہے، کئی دستاویزات جل کر خاکستر ہو گئے ہیں۔ MA خوی عباسی نے ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آتی زدگی کے واقعے کی تحقیقات گہرائی سے کرنے اور آگ لگنے کی وجوہات کا پتہ لگانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اردو اکیڈمی کے صدر نشین MK مجیب الدین پر لاپرواہی برتنے پر برہمی کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ چیئرمین کو مستعفی ہو جانا چاہیے۔ آل انڈیا مجلس انقلاب ملت کے رہنما نے ریکارڈز کو جان بوجھ کر نقصان پہنچانے کا الزام لگایا ہے اور وزیر اعلیٰ تلنگانہ KCR سے درخواست کی ہے کہ وہ لاپرواہ چیئرمین کو فوری طور پر برطرف کر دیں۔ پولیس کمشنر حیدرآباد CV آنند سے بھی انہوں نے اس واقعے کی تحقیقات کرنے کی خواہش کی ہے۔ الوال میں سریش سیوا سمیتی کے زیر اہتمام آخری رسومات کی انجام دہی کے لیے ایک خصوصی گاڑی انتم یاترا کا افتتاح عمل میں آیا ہے۔ سریش سیوا سمیتی گزشتہ 20 سالوں سے فلاحی سرگرمیاں انجام دے رہی ہیں، جن میں تعلیمی اداروں میں کتابوں کی تقسیم، انادانم وغیرہ شامل ہیں۔ انتم یاترا نامی یہ گاڑی مفت میں فراہم کی جائے گی۔ الوال اور اس کے آس پاس کے لوگ اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ BRS کے الوال پریزیڈنٹ B سریندر ریڈی نے اس پروگرام میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ ان کے ہمراہ شری شلم یادو، شرون مودی راج و دیگر بھی موجود تھے۔ شہر حیدرآباد میں جرائم پیشہ طبقہ پھر ایک بار سرگرم ہو گیا ہے۔ اب جز وقتی ملازمت اور پھر سرمایہ کاری کے نام پر معصوم شہریوں سے لاکھوں روپے موصول کرتے ہوئے انہیں ٹھگا جا رہا ہے۔ سائبر کرائم میں ہر روز اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ اس کے جال میں پھنس کر معصوم لوگ اس کا شکار ہو رہے ہیں۔ ایسے لوگ جو سمجھتے ہیں کہ وہ کم وقت میں زیادہ رقم حاصل کر سکتے ہیں، انہیں جرائم پیشہ افراد نشانہ بنا رہے ہیں۔ سائبر گھوٹالہ شہر حیدرآباد میں سامنے آیا ہے۔ مجرموں نے 6 افراد سے تقریباً 75 لاکھ روپے وصول کیے ہیں۔ ٹھگے جانے کا علم ہونے پر متاثرہ افراد نے سائبر کرائم پولیس سے رجوع کیا ہے۔ بتایا گیا ہے کہ بھرت نگر کا ایک نوجوان جسے بذریعہ واٹس ایپ ایک پیغام موصول ہوا تھا کہ وہ جز وقتی ملازمت کرتے ہوئے آسانی سے رقم کما سکتا ہے۔ کچھ دنوں تک یوٹیوب پر محض ایک ویڈیو کو لائک کرنے پر اسے فی لائک 50 روپے دیے گئے اور پھر سرمایہ کاری کے لیے راضی کرتے ہوئے اسے 25 لاکھ روپے وصول کر دیے گئے۔ روزی روٹی کے لیے شہر آنے والے ایک کسان کو بھی جز وقتی ملازمت فراہم کرنے کے نام پر 25 لاکھ روپے وصول کیے گئے ہیں۔ شیخ پیٹ کا رہائشی 9 لاکھ روپے اور یوسف گڑا کا ایک شخص 10 لاکھ روپے گوا بیٹھا ہے۔ سرمایہ کاری کے نام پر لاکھوں روپے گوانے والے افراد نے سائبر آباد پولیس سے رجوع ہوتے ہوئے معاملہ درج کروایا ہے۔ حج ہاؤس نامپلی میں واقع اردو اکیڈمی کے دفتر میں کل شب محیب آتی زدگی کا واقعہ پیش آیا۔ فائر بریگیڈ کے ذرائع کے مطابق شام تقریباً 6:40 پر فائر کنٹرول روم کو ایک فون کال موصول ہوا، جس میں بتایا گیا کہ حج ہاؤس کی عمارت کی چوتھی منزل پر واقع اردو اکیڈمی کے دفتر میں آگ لگ گئی۔
فوری طور پر 2 فائر انجنوں کو مقامی واقعے پر روانہ کیا گیا۔ بتایا گیا کہ دفتر بند تھا، اس وقت وہاں کوئی موجود نہیں تھا۔ فائر بریگیڈ کے عملے نے دروازے توڑ کر آگ بجھانے کا کام کیا اور آگ پر قابو پا لیا گیا۔ بروقت آگ پر قابو نہیں پایا جاتا تو اس کے پھیلنے کا خدشہ تھا۔ فائر بریگیڈ کے ذرائع کے مطابق فرنیچر، دیگر سامان کے علاوہ فائلز وغیرہ جل کر خاکستر ہو گئیں۔ اطلاع ملتے ہی اے کے خان، مشیر اقلیتی بہبود اور دیگر عہدیدار حج ہاؤس پہنچ گئے۔ اے کے خان نے بتایا کہ آگ لگنے کے واقعے اور نقصانات کی تحقیقات کروائی جائے گی اور آگ لگنے کی وجوہات اور نقصانات کا پتہ لگانے کے لیے ایک ٹیم تشکیل دی جائے گی۔ فائر بریگیڈ کے عملے کو شبہ ہے کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگنے کا واقعہ پیش آیا۔ وزیر افزائش مویشیات تلسانی سرینواس یادو نے سابق وزیر وجے راما راؤ کی موت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا۔ انہوں نے ان کے مکان پہنچ کر غمزدہ ارکان خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ وجے راما راؤ کل شام حیدرآباد کے ایک خانگی دواخانے میں علاج کے دوران چل بسے۔ تلگو دیشم پارٹی کے بحران کے وقت وہ حیدرآباد پولیس کمشنر کی حیثیت سے خدمات انجام دے رہے تھے۔ بعد ازاں ترقی پا کر CBI کے وہ ڈائریکٹر بنے۔ CBI کے ڈائریکٹر کی حیثیت سے وجے راما راؤ نے حوالہ اسکیم، بابری مسجد شہادت کیس، اسرو میں جاسوسی کے معاملے اور ممبئی بم دھماکوں کے کیس جیسے اہم ترین مقدمات کی تحقیقات کی۔ بعد ازاں عہدے سے سبکدوشی کے بعد 1999 میں چندر بابو نائیڈو کی قیادت میں تلگو دیشم پارٹی میں وہ شامل ہو گئے اور اس وقت کے کانگریس کے قداور لیڈر پی جناردن ریڈی کو شکست دیتے ہوئے خیرتآباد اسمبلی حلقے سے کامیابی حاصل کی۔ میئر GHMC وجے لکشمی نے سابق وزیر وجے راما راؤ کو خراج پیش کیا۔ انہوں نے ان کے مکان پہنچ کر نعش کا آخری دیدار کیا اور ان کے غمزدہ ارکان خاندان سے تعزیت کا اظہار کیا۔ وزیر پنچایت راج دیا کر راؤ نے SERP کے ملازم کرشنیا کی عیادت کی جو حادثے کا شکار ہو گئے تھے۔ وہ حیدرآباد کے ایک دواخانے میں زیر علاج ہیں۔ وزیر موصوف نے سڑک حادثے کی تفصیلات معلوم کی اور ڈاکٹر سے ان کی صحت کے بارے میں بھی تفصیلات حاصل کی۔ بعد ازاں انہوں نے ڈاکٹرز کو بہتر علاج کا مشورہ بھی دیا۔ BRSV اور دیگر طلبہ تنظیموں نے راج بھون کے قریب احتجاجی مظاہرہ کیا جس سے کچھ دیر کے لیے کشیدگی پھیل گئی۔ احتجاجیوں نے کامن ریکروٹمنٹ بورڈ بل کی منظوری کا گورنر سے مطالبہ کیا جو ان کے پاس کافی عرصے سے زیر التوا ہے۔ ان احتجاجیوں نے اپنے مطالبے کی حمایت میں ہاتھوں میں پلے کارڈز تھام کر نعرے بازی کی۔ پولیس نے احتجاجیوں کو وہاں سے ہٹاتے ہوئے پولیس کی گاڑی کے ذریعے پولیس اسٹیشن منتقل کر دیا۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ کی انجمن کے ارکان نے ڈاکٹر سیدنا مفضل سیف الدین کو آئندہ 5 سال کی مدت کے لیے اتفاق رائے سے امیر جامعہ ملیہ اسلامیہ منتخب کیا ہے۔ آج کوٹ کی میٹنگ میں یہ اہم فیصلہ کیا گیا۔ ڈاکٹر سیدنا سیف الدین ڈاکٹر نجمہ ہبت اللہ کے جانشین ہوں گے۔ ڈاکٹر سیدنا سیف الدین 1 ملین داؤدی بہرا مسلم برادری کے سربراہ ہیں۔ وہ ممتاز قائد و رہنما ہیں جنہوں نے قابل ستائش اور گراں قدر خدمات انجام دی ہیں۔ ڈاکٹر سیدنا مفضل نے تعلیم، ماحولیات، سماجی و معاشی پہلوؤں وغیرہ پر خصوصی توجہ کے ساتھ سماجی ترقی و بہبود کے لیے اپنی زندگی وقف کر دی۔ ان کے سب سے قابل ستائش عالمی پروگراموں میں سیفی برہانی بہبود پروگرام، بھوک کے خاتمے کے لیے کمیونٹی کچن، خوراک کے نقصان میں تخفیف اور ماحولیات کا تحفظ وغیرہ شامل ہیں۔ عالمی سطح پر ان کی پذیرائی ہوتی رہی ہے اور وہ سماج میں مثبت تعاون کی فراہمی کے ساتھ آئیڈیل شہری تیار کرنے اور امن و فرقہ وارانہ ہم آہنگی استوار کرنے کے لیے پابند عہد ہیں۔ BRS کی MLC کویتا کی سالگرہ منائی گئی۔ اس موقع پر انہوں نے کیک کاٹا۔ ان کے افراد خاندان نے ان کو سالگرہ کی مبارکباد پیش کی اور بہتر صحت کے ساتھ طویل عمر کے لیے نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ دوسری طرف مختلف سیاسی جماعتوں سے تعلق رکھنے والے قائدین نے بھی ان کو مبارکباد پیش کی۔ بعد ازاں کویتا نے ارکان خاندان کے ساتھ مندر پہنچ کر پوجا بھی کی۔ ٹاسک فورس سینٹرل زون ٹیم نے تلنگانہ اسٹیٹ پبلک سروس کمیشن کے امتحانی پرچہ سوال کے افشا میں ملوث 9 افراد کو گرفتار کرتے ہوئے ان کے قبضے سے الیکٹرانک ڈیوائسز ضبط کر لیے۔ ڈپٹی کمشنر پولیس ساؤتھ ویسٹ زون نے بتایا کہ اسسٹنٹ سیکرٹری کمیشن کی شکایت پر اس تعلق سے بیگم بازار پولیس اسٹیشن میں 11 مارچ کو کیس درج کیا گیا تھا۔ 13 مارچ کو ٹاسک فورس سینٹرل زون کی ٹیم نے مالی فائدے کے لیے پرچہ سوالات کے افشا میں ملوث 9 ملزمین کو گرفتار کرنے میں کامیابی حاصل کر لی۔ ان میں 32 سالہ پروین کمار،
35 साला राजशेखर, 35 साला रेणुका, 38 साला एल ढकिया, 33 साला राजेश्वर, 28 साला नीलेश नायक, 29 साला गोपाल, 30 साला श्रीनिवास और दीगर शामिल हैं। डीसीपी ने बताया कि प्रवीण कुमार 2017 से दफ्तर पब्लिक सर्विस कमीशन में काम कर रहा है और राजशेखर रेड्डी को भी इसी साल से आउटसोर्सिंग बुनियाद पर मुतय्यन किया गया है। नेटवर्क एक्सपर्ट के तौर पर राजशेखर रेड्डी को कमीशन के कंप्यूटर सिस्टम्स की तमाम मालूमात थी और इसके पास तमाम सिस्टम्स के आईडी पासवर्ड्स भी हुआ करते थे। पुलिस ने बताया कि प्रवीण कुमार और राजशेखर ने कंप्यूटर से डाटा का सरखा कर लिया, फिर इसे प्रवीण कुमार के पेन ड्राइव में महफूज कर लिया गया। इन मुलजिमीन ने सिविल पर्चा सवाल और जर्नल स्टडीज़ पेपर का पर्चा सवाल हासिल कर लिया और रेणुका से 5 लाख रुपए हासिल करते हुए उन्हें ये पर्चे सवालात हवाले कर दिए गए। मलकपेट के मजलिसी रुकन असम्बली अहमद बलाला ने हल्के मलकपेट के अंबरपेट और सईदाबाद मंडलों के शादी मुबारक स्कीम के 30 चेक्स तकसीम किए। इस मौके पर रेवेन्यू डिपार्टमेंट के अहदेदारों के अलावा इब्तदाई मजालिस के सदूर मोतमदीन भी मौजूद थे। इन जुमला 30 चेक्स की मालियत 30 लाख रुपए से जायद है। कांग्रेस के सीनियर लीडर शेख शरीफ बीआरएस में शामिल हो गए। वो अपने हामियों की बड़ी तादाद के साथ रियासत की हुक्मरान जमात बीआरएस में जुबली हिल्स के रुकन असम्बली मागंटी गोपीनाथ की मौजूदगी में शामिल हो गए। इस मौके पर गोपीनाथ ने उनका बीआरएस में इस्तकबाल किया और उन्हें पार्टी का खंडवा पहनाया। इस तकरीब से खिताब करते हुए शेख शरीफ ने कविता को ईडी की हरासानी का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि ये बिल्कुल गलत है। उन्होंने कहा कि अगर हिम्मत है तो बीजेपी तेलंगाना में इंतखाबात में कामयाबी हासिल करके दिखाए। उन्होंने अपोजिशन के खिलाफ मरकज़ की जानिब से ईडी, सीबीआई और आईटी के इस्तेमाल का इल्ज़ाम लगाया और कहा कि बीआरएस तहरीकी जमात है और जेल जाने से बीआरएस के कायदीन खौफजदा नहीं है। जिला खम्भम के मौजे रघुनाथ पालम में आवारा कुत्तों के हमले में एक 5 साला लड़का हलाक हो गया। ये वाक़या पिताई तांडुर में पेश आया। हैदराबाद को मौसूला इत्तला में बताया गया कि भरत नामी इस लड़के पर आवारा कुत्तों ने उस वक्त हमला कर दिया जब वो इतवार की शब अपने दोस्तों के साथ खेल रहा था। भरत के वालिदैन रविंद्र और संध्या ने उसे ज़ख्मी हालत में खम्मम के एक सरकारी दवाखाना मुंतकिल किया। डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए हैदराबाद के निम्स मुंतकिल करने का मशवरा दिया। उसे आरटीसी के जरिए हैदराबाद लाया जा रहा था कि सूर्यापेट के करीब ही जख्मों से वो जामबर न हो सका। जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, डॉक्टर मीर जवाद जार खान, सीनियर एक्सपीरियंस्ड ऑर्थोपेडिक सर्जन, बोन फ्रैक्चर, जॉइंट रिप्लेसमेंट, हिप रिप्लेसमेंट और स्पाइन सर्जरी कामयाबी से अंजाम दे रहे हैं। इसके अलावा न्यूरो सर्जरी, कार्डियोलॉजी, गायनेकोलॉजी, डेंटल, जनरल मेडिसिन, डायलिसिस और फिजियोथेरेपी जैसे शोबाजात में इंतहाई कामयाबी के साथ वाजिबी फीस में इलाज किया जा रहा है। शेयरिंग और प्राइवेट रूम्स, अस्पताल में 24 घंटे एमआरआई, सीटी स्कैन, 2D डिजिटल एक्सरे, अल्ट्रासाउंड, ऑपरेशन थिएटर, आईसीयू और लैब की सहूलत दस्तयाब है। आपकी उम्मीदों के ऐन मुताबिक जर्मनटन सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल, पिलर नंबर 150, अतापुर, हैदराबाद।